اللہ پاک پار کھنی جھریو تو سبحان اللہ انجا بے مقام دے اللہ پاک اعلان کرو فرمائے فرمایا وقائر من دابت اللہ تحمل رزقها اللہ یرزقها وعیاکم اللہ پاک فرمائے او انسان او تمہارے رزق روزی جو سبو بھی ما اللہ پاک پان کھنی چھریو ہر چیز جو اللہ پاک فرمائے تو ماں سے موکھے وارث کھنے روزی جو او انسان آپ کو تو یہ تر چھڑے کرے بے تر جی کد لگی پیوان بے لگا من کی کد لگی پیوان حالانکہ اللہ پاک سا تو وعدو بھی یہ گرے آئے عالم ارواح دے اندر کیڑو وعدو اللہ پاک تو فرمائے جرے ماں تمہاں کا پوچھا کئی تمہاں جے روحن کھاں تمہاں جو رب کہیرا تمہاں جو معبود کہیرا تمہاں جو خالق کہیرا تمہاں جو مالک کہیرا تمہاں جو رازق کہیرا انہی وقت کے اندر تمہاں اعلان